أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. سورة البقرة میں عائلی مسائل، خاندانی گھریلو مسائل، مسائل میں بھی مسائل کا وہ بڑا حصہ جو بحیثیت رشتہ میاں بیوی کے جو معاملات، جو کمی زیادتیاں ہوتی ہیں یا غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں یا مسائل کچھ کے کچھ بدل جاتے ہیں، کئی شکلیں پیدا ہوتی ہیں، ان تمام مسائل کا تفصیلی جائزہ سورہ بقرہ کے اندر پیش کر دیا گیا ہے. شوہر کے حقوق بیوی پر، بیوی کے حقوق شوہر پر، گھریلو معاملات میں بھی اور دیگر قسم کی رنجشیں پیدا ہونے کے اوپر بھی مسائل کے حل تمام نکال دیا گیا. دونوں میں سے کسی کی وفات ہوتی ہے یا شوہر کی وفات کے بعد بیوی کے لیے مسائل، پھر اس کے بعد دوسرے رشتہ داری، یہ تمام تفصیلات ہیں. اور کچھ باقی رہ گئے تھے، ان چند کے مسائل کو سورہ احزاب میں جو یہ سورہ چل رہا ہے، اسی طرح سورہ مومنون، سورہ نور کے اندر بھی کئی ایک مسائل کا پیش ہو گیا. پھر اگلے پاروں میں، پارے 28 میں ایک سورہ طلاق کے نام سے ہی ایک سورت ہے، باقی ماندہ مسائل کی وضاحت وہاں پر ہے. یہاں ایک شکل ہے. ان پچھلی آیتوں کا حوالہ دینے کی وجہ یہ ہے، سورہ بقرہ میں ایک مسئلہ ایلا والذین یولون من نسائہم تربص اربعۃ اشہر سے متعلق جڑا ہوا ہے. اسی قسم کی ایک شکل ہے یہ خاندان رسول، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ آپ کی بیویوں کے ساتھ ایک شکل پیدا ہوئی. ان کے لیے خصوصی مسئلے کا حل اس میں پیش کر دیا گیا. ایک صورتحال جو پیدا ہوئی تھی دین سے متعلق نہیں تھی، بلکہ عام طور پر لوگوں کی زندگی کو دیکھتے ہوئے ازواج مطہرات نے ایک مطالبہ کر بیٹھے تھے. سن 9 ہجری کا واقعہ ہے. اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تحت میں، آپ کی زوجیت میں 9 بیویاں تھیں. مسئلہ یہ پیش کر دیا گیا تھا کہ آپ اپنے گھریلو اخراجات والے معاملات، اس کے ضروری اسباب اور چیزیں، اور اسی طرح ہمارے لیے بحیثیت عورت ہونے کے تزین، تجمل یعنی زینت، سنورنے کے جو ساز و سامان ہوتے ہیں، ان تمام کا انتظام ہمارے لیے کر دیا جائے اور آپ اپنے کام میں مشغول مصروف رہیں. یہ مسئلہ جب پیدا ہوا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیا، مسجد نبوی کے ایک حصے میں ڈیرہ ڈال دیا، مکمل ایک مہینے کا ارادہ کر لیا کہ گھر میں داخل ہوں گے نہیں، کسی بیوی کے پاس جائیں گے نہیں، بات چیت گفتگو بند کر دیں گے.
چنانچہ آپ نے پورے 29 دن مکمل کیے. صحابہ نے پوچھا آپ نے تو ایک مہینہ کہا تھا 29 دن. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مہینہ 29 دن کا ہے, چاند کا مہینہ تھا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ آیت شریفہ نازل کر کر طریقہ تدبیر کیا کرنا چاہیے بتلا دیا. چنانچہ ترجمے سے سمجھ میں آئیں گی بات. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اپنی تمام بیویوں کو جمع کر کے یہ فرما دیجئے, اگر تمہارا ارادہ یہ ہے, اگر تمہاری یہ مرضی ہے کہ دنیاوی زندگی کو تم چاہتی ہو, ترجیح دینا چاہتی ہو اور اپنے زینت سنورنے کی چیزیں, ان چیزوں کے اسباب کا کہ تم خواہش رکھتے ہو, تو دیکھو ایک شکل ہے, تم تمام کے تمام میرے پاس آ جاؤ اور میں تم جو چاہتے ہیں وہ میں دے دوں گا. یہ چیزیں دنیا میں باقی رہنے والی نہیں ہیں, صرفے میں آئیں گی, ختم ہو جائیں گی. یہ انتظام دشوار والی چیز نہیں ہے, لیکن یہ شایان نبوت کے موافق نہیں ہے. میں تم کو دے دوں گا, تمہاری خواہشات پوری کرنے کے بعد یہ بھی سن لینا, یہ معاملہ میں بار بار کر نہیں سکتا, لہذا تم تمام کے تمام کو چھوڑ دوں گا, رشتے سے نکال دوں گا. اللہ نے طریقہ بتلایا اور کوئی بھی ظلم و زیادتی بھی نہیں, ناراضگی بھی نہیں, سراہن جمیلہ, بڑے اچھے انداز سے, کوئی چیز کی کمی نہیں کروں گا. سورہ بقرہ میں بھی اگر اس کی شکل ہو جاتی ہے, ملاپ کی اس کی آخر وقت تک شکلیں تدبیریں اللہ نے بتا دیں, عام زندگی کے مسائل میں بھی, لیکن آخر شکل یہ ہو جائے چھوڑنے کی, تو اے مردو جب چھوڑنا چاہتے ہو ذرا بھی کسی قسم کی رنجش کو بنیاد بنا کر نقصان اور ضرر پہنچانے کا سوچنا نہیں. اللہ کے حکم کے مطابق ان کے سارے حقوق کیا کیا ہو سکتے ہیں دے دینا, پھر چھوڑ دینا, پھر بعد میں ان کے لیے رکاوٹ کا ذریعہ بھی نہیں بننا. اور یہاں خصوصی طور پر ازواج مطہرات کے لیے بھی ذکر کر دیا گیا. اگر یہ چاہتی ہو, نہیں میرے حسب منشا, میں اللہ کے حکم اور منشے سے بحیثیت نبی ہونے کے ایک بشر بھی ہوں, بشری تقاضے بھی ہیں, اگر تم میرے ساتھ رہنا چاہتی ہو, اس کو یوں فرمایا نبی کے ساتھ رہنے کو اللہ کے ساتھ, اگر تم چاہتی ہو اللہ تعالیٰ کو پسند کرتی ہو, اللہ کے رسول کو چاہتی ہو, آخرت دنیا کو نہیں آخرت کو ترجیح دینا چاہتی ہو, تو یہ چیز تمہارے لیے, دنیا تو گزرے گی رکے گی نہیں, تمہارے لیے بھی کوئی رکاوٹ نہیں بنے گی, لیکن یہ اطاعت و عبادت کا درجہ لے لے گی, اس کا انجام, اس کا انعام اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے. اللہ کا اعلان ہے اعد للمحسنات, ایسے نیک و کار شریف عورتوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے تیار کر رکھے ہیں, ان کے لیے بہت بہت بڑا اجر کو اجر عظیم تم کو ملے گا. ڈائریکٹ خاندان رسول کو بھی احکام ہیں اور دوسروں کو بھی یہی احکام ہیں. دنیا کی وقتیہ طور پر کمی والی چیزوں کو بنیاد بنا کر اسی کے اندر الجھ کر کیوں رہ جاتے ہو؟ زندگی کو سنبھالو اور اس کو, اسی زندگی کو بھی صحیح طریقہ ڈھنگ دے دو گے تو وہ اطاعت خداوندی ہے, عبادت کا درجہ ہے, آخرت میں جنت میں داخل ہونے کا ذریعہ و سبب ہے, نعمتوں کے ساتھ مالا مال ہو جاؤ گے. یہاں تک ایک مسئلہ ہے, اور پھر ابھی مسئلہ اگلی آیتوں میں بھی ازواج مطہرات سے جوڑ کر ہی بتا دیا گیا ہے, تمام کے لیے ایک عام مسئلہ وہی ہے, لیکن یہ چونکہ خاندان نبوت سے قربت رکھتی ہیں, ان کے لیے نافرمانی کا ایک ایک پہلو
عام مسلمانوں کی نافرمانی سے کہیں بڑا گناہ سمجھا جائے گا تو اس کی سزا بھی بڑی ہوتے چلے جائے گی. اس کی تفصیل اگلے آنے والی آیت سے. سبحان اللہ.